بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفسه. رب أعوذ بك من حمذات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. آية الشريفة دس الفاظ مباركة کے معنی، اذ جب را انہوں نے دیکھا، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے، نارن آگ کو، فقال لأہلہ، تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا، امکسو تم ٹھہرو، انی بے شک میں نے، آنست نارا دیکھا ہے آگ کو، لعلی شاید کہ میں، آتیکم منہا تمہارے پاس لاؤں اس سے، بے قبس انگارا، او اجد یا میں پاؤں، علی النار آگ پر، خدا رہنمائی. بمحاورہ ترجمہ، جب انہوں نے آگ کو دیکھا تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا، رکو، بے شک میں نے آگ کو دیکھا ہے، شاید کہ میں تمہارے پاس اس آگ سے ایک انگارہ لاؤں، یا میں آگ پر ہدایت کو پاؤں. موسیٰ علیہ السلام کی خبر کے بیان کا رب ذو الجلال نے آغاز فرمایا. جب موسیٰ علیہ السلام مدین سے مقررہ وقت، جو کہ شادی کے وقت، نکاح کے وقت طے پایا تھا کہ 8 سال یا 10 سال بکریوں کو چرواؤں گا، اور حدیث شریف میں ہے کہ انہوں نے 10 سال کی مدت پوری کی، واپس آئے تو راستہ بھٹک گئے. رات کا وقت تھا، انہوں نے دور سے آگ کو روشن ہوتے ہوئے دیکھا، تو اپنے گھر والوں سے کہنے لگے، رکو، بے شک میں نے آگ کو دیکھا ہے، شاید کہ میں تمہارے پاس اس آگ سے انگارہ لاؤں. ایک دوسرے مقام پر قرآن کریم میں جو اس واقعہ کا بیان ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ سردی کا موسم تھا، کہ انہوں نے کہا، جیسے کہ سورہ القصص میں ہے کہ میں تمہارے پاس آگ کا ایک شعلہ لاؤں تاکہ تم اس کو تاپ لو. تو کب آدمی تاپتا ہے آگ کو، گرمی میں یا سردی میں؟ تو معلوم ہوتا ہے کہ موسم بھی سردی کا، وقت رات کا، اور راستہ کھو بیٹھے.
یا میں آگ پر ہدایت پاؤں. اس کے راجہ نے کتنے معنی ہیں, دو معنی میرے علم میں آئے ہیں. ایک معنی یہ کہ جہاں آگ ہے شاید وہاں کوئی انسان ہو جو میری راہ کے بتلانے میں مدد کرے. دوسرا معنی یہ ہے کہ شاید آگ بجائے خود میرے لیے چلنے کی راہ کو واضح کر دے. اس آیت کریمہ میں راجہ نے کتنی باتیں ہیں. ایک بات, اس آگ کے دیکھنے کا آغاز نبوت کے عطا کرنے سے پہلے ہوا, جو بات واضح طور پر سمجھ میں آ رہی ہے کہ حضرات انبیاء کو نبوت کے ملنے سے پہلے یہ خبر نہیں ہوتی کہ ہمیں کیا کچھ ملنے والا ہے. یہ جو واقعہ ہے کس بات کی تمہید ہے؟ اللہ پاک کی طرف سے نبوت کے ملنے کی. اور وہ کیا سمجھتے ہیں کہ آگ ہے جہاں سے چولہا انگارہ لے آؤں گا, گھر والے سردی کے موسم میں تاپ لیں گے, یا آگ سے راستے کی رہنمائی مل جائے گی, یا آگ کے پاس کوئی رہنمائی کرنے والا مل جائے گا. اور ہو کیا رہا ہے؟ اللہ کی طرف سے نبوت کے دیے جانے کا آغاز ہو رہا ہے. تو نبی کو نبوت کے ملنے سے پہلے کچھ خبر نہیں ہوتی کہ میرے ساتھ رب ذو جلال کی کتنی بڑی رحمت آ رہی ہے. ایک اور فائدہ, اور میرے خیال میں بڑا ضروری فائدہ ہے, معلوم نہیں میرے ساتھی نوجوان اور بڈھے بھی اس کو پسند کریں کہ نہ کریں. جب آدمی اپنے گھر والوں سے جدا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ گھر والوں کو کوئی اتا پتا بسلانا چاہیے کہ نہیں؟ بعض نخرے بال اور جھوٹے پھنے خاں میری سپروائزر بیٹھی ہے, اس نالائق کو پتا یہ نہیں کہ جو آئی ہے سب کچھ چھوڑ کے اس کے لیے آئی, ماں باپ کو چھوڑ کے آئی ہے, کیا کچھ چھوڑ کے آئی, کیوں یونس صاحب؟ اس کا حق نہیں کہ جس کے لیے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آئی ہے وہ جا رہا ہے بتاتا ہی دفع ہو گیا پہاڑوں پر, اب وہ ماتم کرے جنازے کا, لوگوں سے کہے بندوبست, یہ کیا کرے؟ اور وہ وہاں دوستوں کے ساتھ گپے اور فشے کھا رہا, کوئی ہے کہانی؟ اسی طرح نوجوان لڑکے, اللہ ان کو ہدایت دے, سمجھتے ہیں ہماری آزادی پہ حرف آ گیا, ماں کو بتلا بھی جاؤں, اور بعد یہ بکواس بھی کرتے ہیں میں کوئی لڑکی ہوں. اور اب جو حالات ہیں لڑکیاں بھی سمجھتے ہیں چابی پاس ہے, گاڑی پاس ہے, رابطے کا ذریعہ پاس ہے, اب کیا بتوانے کی؟ یہ روشن تہذیب جس کے لیے مر رہے ہیں امت کے جھوٹے خیر خواہ, اللہ ان کو ماری دے. جو بیڑا غرق کر رہے ہیں امت کا, اللہ ان کے وجود سے زمین کو پاک کر. نبوی ادب کیا ہے؟ آما جی ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جائیں تو پچھوں کو بتلا کے جائیں, اور اللہ نہ کرے حادثہ بھی ہو سکتا ہے. پروگرام کے برعکس, گھنٹوں کا پروگرام ہو, دن ہفتے اور وفات بھی ہو سکتی ہے. جنہوں نے اپنی زندگی اس کے ساتھ نتھی کی ہے,
اور ماں باپ تو بیچارے سب کچھ اپنی اولاد کے لیے نشاور کرنے والے, کب سے دعائیں کر رہے ہیں جب اس کا وجود بھی نہ تھا, اور ماں کیا کچھ نہیں کر رہی, اس کا اتنا بھی حق نہیں کہ یہ نالائق کہیں دفع ہونا چاہتا ہے تو ماں سے اجازت دے کے جائے, خبر دے کے جائے, اس کا کوئی حق نہیں. یہ شیطان کا چیلا سیلف میڈ ہے, اپنے آپ کو اس نے خود بنایا ہے. مجھے نہیں معلوم آپ کی کیا رائے, میں تو بہت ہی زیادہ اس بات سے نفرت کرتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام بیوی کو اور بظاہر جا رہے ہیں کتنی دیر کے لیے, سامنے جا رہے ہیں ابھی آ جانا, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں تفصیل بتا کے گئے کہ نہیں, شاہ صاحب جی ٹھیک ہے کہ نہیں. اور بعض بڈھوں کو بھی یہ بیماری ہے, نکل جاتے ہیں اور پیچھے بچے بچیاں اور بیوی پریشان ہوتی ہے, اور وہ سمجھتے ہیں میں ان کا پابند ہو گیا ہوں, تو پوچھے تو ناراض ہو جاتے. غلط بات, بڈھا ہو جوان ہو بہترین طریقہ یہ ہے, جائے, اب آپ جی سمجھ آ رہی ہے, جائے, اگر اس کا کوئی بڑا ہے تو اجازت دے کے جائے, اگر برابر کا ہے یا کم درجے کا ہے تو خبر دے کے جائے. ماں باپ ہے تو اجازت دے, ماں باپ ہے تو اجازت دے, بیوی ہے تو اس کو خبر دے, اور اگر جانا ہے اس کے حق و مار لمبی مدت کے لیے, کئی ایسے نالائق بھی ہیں گئے ہیں مہینوں غائب, یہ کوئی بات کرنے کی نہیں. اگلی آیت کریمہ, آیت شریفہ نمبر 11, فلما اتاها نودی یا موسیٰ, پس جب وہ اس کو آئے, اس کے پاس آئے, کس کے آگے, نودیا پکارے گئے, پیسے وائس فعل مبنی للمجہول, ان کو آواز دی گئی, یا موسیٰ, اے موسیٰ. رک جائیے, اس آیت کریمہ میں وہی بات جس کو ہم ابھی سن رہے تھے, انگارہ لینے گئے گھر والوں کے تاپنے کے لیے, رہنمائی پانے کے لیے آگ کے پاس گئے, اب کیا ہوا, رب ذوالجلال کی جانب سے آواز آئی. دوسری بات, یا موسیٰ, نوٹ فرمانا, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کے حوالے سے بہت ہی زیادہ دلائل و شواہد, ان میں سے ایک, رب ذوالجلال نے پورے قرآن پاک میں میرے محدود علم میں الفاتحہ سے الناس تک آپ کو یا محمد کہہ کے یا احمد کہہ کے صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پکارا. آپ کے سوا جن انبیاء کا ذکر آیا ہے, ہر نبی کی بڑی شان, پوری امت آج مل جائے, کوئی نبی ایک بھی اس کے برابر نہیں ہو شان. لیکن بات ہو رہی ہے امام الانبیاء فداہ ابی و امی صلوات ربی و سلام علیہ, ان کی اور دیگر انبیاء کے اس بارے میں معاملہ کو اللہ کی جانب سے واضح کر دیں. ان کی بڑی شان ہے, لیکن جو شان اللہ نے امام الانبیاء کو دی ہے وہ نرالی. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ,
اے آدم تم ٹھہرو اور تمہاری بیوی جنت میں. اللہ پاک نے نام لکھے, یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح جس کے لیے تم کافر بیٹے کی دعا کر رہے ہو یہ تیرے اہل میں سے نہیں. یہاں بھی کس طرح آواز دی, یا نوح. وما تلك بيمينك يا موسى, اے موسیٰ تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ کہہ کے آواز دی, کریم اللہ کہہ کے آواز نہیں. عیسیٰ علیہ السلام ان کو آواز دی جو اللہ نے خود بیان کی, یا عیسیٰ ابن مریم کہہ کے دی. سارے قرآن کریم میں میرے علم میں کہیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ندا ان کے نام سے نہیں بلکہ ان کے وصف سے, ان کی کسی نہ کسی خوبی کے ساتھ, یا ایہا المزمل, یا ایہا المدثر, یا ایہا النبی, کہیں بھی آپ کو کسی شاندار لقب کے بغیر اللہ پاک نے نہیں پکارا. اور آپ کا نام بھی بڑی شان والا ہے, اگر مولا کریم وہ کہیں وہ بھی بڑی بات ہے, لیکن اللہ تعالی نے تمام انبیاء سے منفرد بنا ہے. اگلی آیت کریمہ, انی انا ربک, الفاظ شریفہ کے معنی انی, بے شک میں, انا میں, ربک آپ کا رب ہوں, فاخلع سو اتار دیجئے, خلا یخلع اتار دیجئے, نعلیک نعل جوتی, نعلین دو پاؤں دو جوتیاں یعنی جوتیاں, سو اتار دیجئے اپنی جوتیاں, انکا یقیناً آپ بالواد المقدس پاکیزہ وادی میں, مقدس جس کو پاک کیا گیا, قدس یقدس تقدیس اس کا معنی ہے پاک کرنا, اور مقدس جس کو پاک کیا گیا, تو جس کا نام توا ہے. آیت شریفہ کا ترجمہ, بے شک میں آپ کا رب ہوں, سو آپ اپنی جوتیاں اتار دیجئے, یقیناً آپ مقدس وادی میں توا مقام پر ہے. انشاءاللہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر عرض کرنے سے کل کے سبق کا آغاز ہوگا. اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ہماری مجلس کو مبارک بنائے. وآخر دعوانا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے, اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے. جزاکم اللہ خیر.